अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू वाईफाई बुटीक। उम्मीद है मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अच्छा जी, आज हम किसी आर्टिकल पे बात करने के लिए नहीं आए, ना ही आपको कोई आर्टिकल दिखाने के लिए आए हैं। आज हम आए हैं इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए, आपके साथ बात करने के लिए, आपको इंफॉर्मेशंस देने के लिए, आपके साथ कुछ ऐसी बातें जो कि मैं काफ़ी टाइम से करना चाह रही थी, उनको करने के लिए। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको अपना तारुफ कराती हूँ। मैं हूँ फरा यज़दान, जो कि एक हाउसवाइफ हैं, थी। और मैंने ये जो अपना आज अल्हम्दुलिल्लाह अपना एक प्लेटफ़ॉर्म बनाया है, ये मैंने अपने घर से स्टार्ट किया है। घर से स्टार्ट करने का मतलब मैं आपको इसलिए कहना चाह रही हूँ कि मेरी बहुत सारी माएँ-बहनें हैं जो स्टार्ट से अपने घर से ही अपने छोटे-मोटे काम से करते हुए, जैसे कि ये फैब्रिक से रिलेटेड, किसी और चीज़ से भी रिलेटेड, एनी हाउ किसी भी चीज़ से रिलेटेड वो लोग अपने घर पे बैठ के काम करती हैं। तो मैं भी उन जैसी ही एक बंदी थी। तो एक्सपीरियंस लेते-लेते मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पहुँच गई हूँ। नो डाउट कि एक फीमेल होते हुए आपको बहुत फाइट करनी पड़ती है। आप इस मुआशरे से नहीं लड़ सकते, लेकिन लड़ भी जाते हैं अगर अगर आपके साथ आपका पार्टनर बेस्ट हो तो। मेरा पार्टनर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ बेहतरीन है, मेरी फैमिली मुझे बहुत सपोर्ट करती है और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 1 साल से मेरी माएँ-बहनें जो मेरे साथ अटैच हैं, उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। तो अल्लाह का शुक्र है कि मैं आज यहाँ हूँ और मैं एक खुद आपको एक एग्ज़ाम्पल के तौर पे मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि मेरी जो माएँ-बहनें काम कर रही हैं, कीप इट अप, वो करें और अल्लाह पाक सबके लिए सबका ज़रिया, सबका मुआशरा बनाई रखे, सबके मामलात जो हैं वो इसी तरीके से बहुत स्मूथली चलते रहें। और इस दुनिया के जितने लोग हैं, मैं सबके लिए तो ये बात नहीं कर रही, लेकिन चंद एक लोगों के लिए ये बात करना चाहूँगी कि प्लीज़, प्लीज़, प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि जो फीमेल्स अपना एक हलाल रिज़्क कमाने के लिए घरों से निकली हैं या घरों में बैठ के काम कर रही हैं, प्लीज़ उनको डिसअपॉइंट ना किया जाए, उनको सपोर्ट किया जाए, उनकी फ़ेवर की जाए ताकि वो भी अपने घर को चलाने के लिए एक बहुत सुकून के मामले के साथ अपने रिज़्क के मामलात लेके चल सकें। सॉरी। तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं जी उन लोगों की जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत सपोर्ट किया और इंशाल्लाह आगे भी सपोर्ट करेंगे। और मेरी जो स्टार्ट जर्नी है, उसको अगर मैं डिस्कस करूँ तो मैं आपको यही कहूँगी कि फर्स्ट डे से मेरा एक असूल है, जो मैंने बनाया हुआ है कि जो चीज़ है एग्ज़ैक्टली मैंने वही बतानी होती है अपनी बहनों को, अपने व्यूअर्स को, क्योंकि हमारा रिश्ता स्ट्रॉन्ग है। जिनसे हम स्टॉक लेके आते हैं, जिनसे हम माल लेके आते हैं, वो ढेरों दुनिया में लोग भरे पड़े हैं। सेल परचेज़िंग का काम चलता रहता है। लेकिन ये जो मामला है ना, ये व्यूअर्स का और हमारा, ये बहुत स्ट्रॉन्ग एक वो मामला है। तो एक्चुअल में हर चीज़ बताने का मकसद यही होता है कि भई, बहन, जो चीज़ है वो ये है। रेप्लिका है तो भी ये है और अगर ओरिजिनल है तो भी ये है। रेप्लिका को मैं रेप्लिका नहीं 2 नंबर कहूँगी। अब कल की बात है, मैंने एक वीडियो बनाई है, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा, ब्रांड का कुछ था। तो उसके अंदर से मारिया भी किस टाइम निकली उस ड्रेस के ऊपर। नो डाउट रेप्लिका बहुत अच्छा है। मैं खुद प्रेफ़र करती हूँ आपको रेप्लिका को, कि रेप्लिका ओरिजिनल से बहुत बेस्ट है। मेरी बहुत सारे ऐसे बहनें हैं, माएँ हैं, जो ओरिजिनल अफ़ोर्ड नहीं कर सकती, तो वो रेप्लिका पे जाती हैं। लेकिन जो अफ़ोर्ड कर सकते हैं, मैं उनको भी कहूँगी कि रेप्लिका की तरफ जाएँ, कि रेप्लिका दी बेस्ट है। उनका फैब्रिक बहुत अच्छा होता है। उनके अगर आप एम्ब्रॉयडरी की बात करें, तो एम्ब्रॉयडरी बहुत अच्छी होती है। बेहतरीन रेप्लिका होता है। अभी जो चीज़ खराब होती है, हम उसको खराब ही बताते हैं। रिसेंटली हमने एक पार्सल भेजा, हमारे पास उनके मेरे पास स्टिच है, दिखाएँ जी ज़रा व्यूअर्स को। ये स्टिच की वीडियो मैंने बनाई है। तो स्टिच मैंने 2 सूट भेजे, मुझे जो है वो पेमेंट आ गई। मैंने उनसे बात की, उन्होंने कहा जी इसमें थोड़ा-सा वो क्लेम है। ठहरें जी, मैं आपको दिखा ही देती हूँ खोल के। ये देखें जी, ये हमारा
کل پارسل گیا تھا اور آج کی ڈیٹ میں یہ واپس آیا ہے. یہ بات آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے میرا کہ ہم یہاں پہ آپ کو جو چیز گائیڈ کرتے ہیں، میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی آپ کو 100% کوئی اس طریقے سے گائیڈ کرتا ہوگا. ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ جی نمبر 1 ہے، A1 ہے، ہر چیز دی بیسٹ ہے. یہ دیکھیں جی، بے شک کہ میرے جو یہاں پہ لڑکے ہیں، جو بچے ہیں، ان سے بائی مسٹیک یہ والا پارسل چلا گیا. اس میں ابھی بھی اویلیبل ہیں ہمارے پاس. تو اس کسٹمر نے ہمیں اس کا کہا جی یہ جو ہے نا اس میں خراب ہے یہ چیز. میں نے کہا ٹھیک ہے، اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، آپ اس کو بھی واپس بھیجیں اور اس کی واپسی کی بھی ڈیلیوری چارجز ہم دیں گے. تو سیم ایسے ہی بات میں اپنے سارے ویورز کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ سیم چیز دیکھ رہے ہو، سم ٹائم غلطی ہو جاتی ہے، انسان ہے، ہو جاتی ہے، ظاہر ہے. تو میں آپ سے یہی بات کرنا چاہوں گی کہ آپ کو ہم یہی چیز بھیج رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ کے پرائزز ہم ایڈوانس پیمنٹ لیتے ہیں، آپ کی پیمنٹ ہمارے پاس آ چکی ہوئی ہے، ہمارا پارسل آپ کے پاس جا چکا ہوا ہے. اگر اس کے باوجود اس میں کوئی اس طرح کی کوئی کلیم آتی ہے، آپ کو پسند نہیں آتا، تو آپ سیم ڈے ہمیں واپس بھیجیں. اس کے آپ کو پسند نہیں آ رہا وہ بھی، اور اگر آپ کا کوئی کلیم اس میں نکلا ہے وہ بھی، ہم اس کی ڈیلیوری چارجز بھی ہم چارج کریں گے. کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمیں آپ کے ساتھ جو ہے اپنا رشتہ اسٹرانگ کرنا ہے، ان چیزوں کے ساتھ نہیں کرنا. میں 2000 کا اگر کوئی سوٹ لے کے آ رہی ہوں اور میں آپ کو 2200 کا دے رہی ہوں، ٹھیک ہے نا جی، اگر میں 2000 کا کوئی سوٹ لے کے آ رہی ہوں اور میں آپ کو 2200 کا دے رہی ہوں، آپ اس کی سٹیچنگ دے رہی ہیں 1000 روپیہ، تو آپ کا کتنا خرچ ہوا؟ 3200 روپیہ. مجھے کتنا پروفٹ آیا؟ 200 روپیہ. میں اپنے 200 کے پروفٹ کے پیچھے آپ کا 3200 روپیہ کبھی بھی ضائع نہیں جانے دوں گی. یہ میرا ایک رول ہے، یہ میرا ماننا ہے کہ آپ اپنے 200 روپے کے پیچھے کسی کا 3200 روپیہ ضائع مت کریں. ہم نے بھی یہ ٹف ٹائم نکالا ہے، بہت ساری فیمیلز یہ ٹف ٹائم نکالتی ہیں کہ پیسہ کمانا لانا کسی کے لیے بھی آسان نہیں ہوتا. تو آپ اس چیز کے لیے بالکل اپنے آپ کو کلیئر رکھیں کہ یہ والی جو آپ کی بہن ہے یہ بھی بہت سٹرگلنگ کے بعد یہاں تک پہنچی ہے، لیکن اپنے رولز کے ساتھ پہنچی ہے. رولز یہی ہیں کہ ہم آپ کو جتنا ہو سکے گا ہم آپ کو فیور دیں گے، جتنا ہو سکے گا ہم آپ کو گائیڈ کریں گے، جتنا ہو سکے گا ہم آپ کے ساتھ اپنا کنیکشن اسٹرانگ کریں گے. ایڈوانس پیمنٹ لینے کے پیچھے جو مقصد ہے ہمارا وہ یہ ہے جی کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جی، آپ نے دیکھا ہے کہ بہت سارے کلیم چل رہے ہیں کہ اگر ہم نے سٹارٹ جو لیا تھا وہ ایسے ہی لیا تھا کہ جی ٹھیک ہے جی کیش آن ڈیلیوری. کیش آن ڈیلیوری میں یہ ہوتا تھا کہ جی ہمیں ظاہر ہے ہمیں تو کیش دینا ہی دینا ہے نا، ہم نے جس کے ہاتھ بھیجنا ہے تو وہ ہم نے کیش بھی دے دیا، ہمارا پارسل آگے بھی چلا گیا. 3 سے 4 دن رلتے فائنلی وہ پارسل ہمارے پاس واپس آ جاتا ہے. تو یہ تو میں کہتی ہوں بہت بڑی زیادتی ہے، بہت بڑی زیادتی ہے. کم از کم آپ کسی کی اتنی ساری ایفرٹس پہ اس کو اتنی زیادہ زیادتی نہ اس کے ساتھ کیا کریں. اگر آپ کو ریسیو ہی نہیں کرنا، آپ کو لینا ہی نہیں ہے، آپ کو چاہیے ہی نہیں ہے، تو آپ کے لیے تو ایک پرینک بن جاتا ہے. لیکن ہم جیسے لوگ جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی سپورٹ سے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ 200 روپے کے پیچھے اپنا صبح سے لے کر شام تک جی یہاں پہ بیٹھے محنت کر رہے ہیں، ہماری ٹیم محنت کر رہی ہے. تو وہ جب 3 دن بعد وہ چیز سامنے آتی ہے نا تو پھر بہت دکھ ہوتا ہے، بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. تو اسی چیز کو سوچتے ہوئے ہم لوگوں نے یہ ایک ڈیسیجن لیا کہ کیش آن ڈیلیوری ایڈوانس پیمنٹ کے ساتھ ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ چلو الحمدللہ کسٹمر جو ہوتا ہے وہ اس کو پارسل کو لیتا بھی ہے، کھولتا بھی ہے. اگر اسے وہاں جا کے وہ چیز پسند نہیں آئی، اس نے سیم ڈے میں ہمیں واپس کر دی، ہمیں دکھ نہیں ہوا، لیکن ایٹ لیسٹ وہ ریسیو تو کرتا ہے نا. اور اگر اس کو پسند نہیں آئی، ہمارے پاس ڈریس واپس پہنچا ہے، ہم نے فوراً سے پہلے ودن اے سیکنڈ میری ٹیم، میں خود بھی نظر رکھتی ہوں، کبھی کبھی میں بھی دیکھتی ہوں، میسیجنگ چیک کرتی ہوں، سب کچھ کرتی ہوں، میری ٹیم بھی کرتی ہے. تو ہم فوراً ودن اے سیکنڈ اس کو اس کے جو پیمنٹ ہوتی ہے ہم اسے واپس سینڈ کر دیتے ہیں. فزیکلی اسلام آباد میں گوری ٹاؤن میں میرا یہاں پہ پلیٹ فارم ہے FY بوتیک کے نام سے. جو فزیکلی آنا چاہتا ہے وہ فزیکلی آئے، جو واٹس ایپ پہ آرڈر کرنا چاہتا ہے وہ واٹس ایپ پہ آرڈر کرے. ان شارٹلی میں اپنی ماؤں بہنوں کو یہ کہنا چاہوں گی کہ جو میری مائیں بہنیں
سپورٹ کر سکتی ہیں سپورٹ کریں، ہمارے ساتھ کنیکشن اسٹرانگ کریں، انشاءاللہ جو چیز جیسے ہوگی اس کو ویسی ہی بتائی جائے گی۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔